तुम्हें नहीं पता था? अलिफ, आर यू ओके? मुझे अल्फ के पास जाना है, मुझे उससे बात करनी है। मैं यहाँ पड़ा, उसको पता नहीं, पता भी है नहीं पता, वो समझे कि मैं भाग गया हूँ। मुझे जाना है उसके पास अभी। मैं सिहान का बाप तुमसे तुम्हारा रिश्ता मांगता हूँ। जबरदस्त सा एक डिनर का अरेंजमेंट होना चाहिए। देख लें क्या हो गया, पर उससे पहले चाहता हूँ सब देख लें। तो ये है मेरा रूम, और अब से तुम्हारा भी है। अभी नहीं, अभी हमारी शादी नहीं हुई। हो जाएगी। ये टाइम है तुम्हारे घर आने का। और क्या करने गई थी उसके घर तुम? ये सब कुछ मैं कर चुका हूं, लेकिन क्या कहा तुमने? दोस्तों, हमारा एपिसोड 11 में कहानी ने एक नया मोड़ लिया है, जहाँ पर सिहान अस्पताल में बीमार पड़ा होता है। सिहान की तबीयत खतरनाक और तशवीशनाक हालात में दाखिल होती है। डॉक्टर उसे कहते हैं कि सिहान के हालात अब भी ख़तरनाक होने जा रहे हैं, क्योंकि उसको हार्ट का प्रॉब्लम है, तो इसलिए इसका हालात बहुत ख़राब हो रहा होता है। दूसरी तरफ एक डॉक्टर जो कि एलिफ के साथ एक अस्पताल में होते हैं, वो एलिफ को बताते हैं कि एलिफ, आपको पता है कि सिहान का हालात बहुत ख़तरनाक है। दूसरी तरफ सिहान अस्पताल में पड़े होते हैं बीमार, लेकिन एलिफ घर पर होती है। वो सोच रही होती है सिहान ने जो उसके साथ बातें कर रही होती थी कि मैं आपके साथ प्यार करता हूँ, मैं आपको कभी नहीं छोड़ सकता। तो वो सोचे कर रही होती है, वो अकेले बैठी होती है और सिहान के बारे में सोच रही होती है कि सिहान ने मुझे एक बार बताया जब मेरी माँ मर गई थी कि मैं आपको कभी नहीं छोड़ूंगा अकेले। तो अब सिहान ने मेरे साथ धोखा क्यों किया? क्योंकि उसने मेरी शादी थी, उसने मुझे छोड़ा, वो अमेरिका चले गए। फिर वो सोच रही होती है कि सिहान एक दफ़ा मेरे साथ एक पार में बैठा था, जो कि उसने मेरे साथ वादा किया था कि मैं आपके साथ शादी करना चाहता हूँ और मैं आपको अकेला कभी नहीं छोड़ सकता। तो फिर उसने हमारा साथ ऐसा क्यों किया कि वो अमेरिका चले गए, उसने मुझे अकेला छोड़ा। अब मैं औरंगज़ेब के साथ शादी करूँगी। वो अपने शादी के सूट सब कुछ वगैरह अपने नौकर को देता है कि ये अपने बेटे के लिए भेजो, क्योंकि उस पर ये बहुत अच्छा लगेगा। उसकी नौकर उसे कहती है कि मैं मैडम, आपकी तो शादी थी, ये तो आपकी शादी की सूट थी, तो फिर ये आप मुझे क्यों दे रही है? लेकिन वो उसे बता रही है कि नहीं, मेरी शादी अब हो चुकी है, तो इसलिए मैं ये शर्ट सब कुछ मैं आपकी बेटी के लिए दे रहा हूँ, तो आप बराए मेहरबानी मना मत करें, ये ले जाए अपने बेटी के लिए। वो अपनी बेटी के लिए वो चीज़ें लेकर जाती है। फिर वो नौकर उसे कहती है कि मैडम, आप दोबारा सोचें, ये आपकी शादी की सूट है, तो इसलिए ये आप अपनी शादी के लिए इस्तेमाल करें। लेकिन वो उसे बता रही है फिर से कि मैंने आपको बताया कि मेरी शादी अब हो चुकी है, तो इसलिए ये शर्ट आपकी बेटी पर बहुत अच्छी लगेगी, इसलिए ये अपने बेटे के लिए लेकर जाए। उसके चेहरे पर खामोशी नज़र आ रही होती है, वो बहुत मायूस नज़र आ रही होती है, क्योंकि उसको पता नहीं होता कि सिहान अस्पताल में है। वो सोच रही होती है कि सिहान अमेरिका चले गए और उसने मुझे अकेला छोड़ा। वो उसके बारे में सोचता रहता है। दूसरी तरफ जो कि सिहान अस्पताल में पड़ा होता है, उसको दिल का मसला होता है, हार्ट का प्रॉब्लम उसको आ रहा होता है। उसका बाप बहुत टेंशन और एंजाइटी से गुज़र रहा होता है। वो अपने नौकर से कहता है कि मुझे बाहर मुल्क के लिए या मुझे फ्लाइट बुक करवाओ या मेरी बात करवाओ बाहर मुल्क के डॉक्टर से, ताकि मैं उसके साथ बात करूं कि मेरे बेटे का दिल का मसला है। फिर वो डॉक्टर के साथ बातें कर रहे होते इंग्लिश में।
وہ ڈاکٹر کو کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب میرے بیٹا ہے، میرا اکلوتا بیٹا ہے اور اس کا علاج بہت تشویشناک ہے، تو اس لیے آپ کو جتنے پیسے کی ضرورت ہے میں آپ کو پیسہ بھیج دوں گا، لیکن آپ میرے بیٹے کا علاج کروا دے یا میرا بیٹے کے لیے آپ دل لے کر دے تاکہ میرا بیٹا بچ ہو جائے، تاکہ اگر میرے بیٹے کو کچھ ہوا تو میں مر جاؤں گا، کیونکہ میرا صرف اور صرف ایک ہی بیٹا ہے اور میں اس کے ساتھ بہت پیار کرتا ہوں، اگر اس کو کچھ ہوا تو میں کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ وہ ڈاکٹر کے ساتھ مصروف ہو رہے ہوتے ہیں۔ وہ ڈاکٹر کو کہتے ہیں کہ جتنے پیسے جو بھی آپ کو چاہیے میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن صرف آپ میرے بیٹے کو بچائے، اس کا علاج کروائے۔ ڈاکٹر اسے کہتے ہیں کہ ہم سے جتنا ہو سکے ہم کریں گے، لیکن یہ پاسبل نہیں ہے، تو اس لیے ہم معذرت خواہ ہے۔ دوسری طرف ایلف جو کہ اسپتال آ رہی ہوتی ہے، وہ اسپتال میں کھڑے ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ایک ڈاکٹر بھی کھڑا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر اسے کہتا ہے کہ ایلف آپ یہاں کیوں آئی ہو، آپ کے حالات تو بہت تشویشناک ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ایلف کہتے ہیں کہ اس کو کس نے بتایا کہ میری شادی سیحان کے ساتھ ہو رہی ہے۔ وہ سوچ میں پڑ رہی ہوتی ہے کہ اچانک ڈاکٹر اسے بتا رہے ہیں کہ جو آپ کے جو دوست تھے اس کو بہت کم ایج میں ہارٹ کا مسئلہ آ رہا ہے، لیکن ایلف جب یہ بات سنتا ہے تو اس کی پاؤں سے زمین نکل جاتا ہے، وہ بہت خاموش رہتی ہے اور وہ اس کے دل سے جان نکل جاتی ہے۔ وہ ڈاکٹر کو کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب سیحان کو کیسے یہ مسئلہ آ سکتا ہے، سیحان کے ساتھ تو کل میری شادی ہو رہی تھی، اس کے ساتھ ہماری شادی ہو رہی تھی، وہ اچانک غائب ہو گئے، اس کے باپ نے مجھے بتایا کہ وہ امریکہ چلے گئے ہیں، آپ کو مس انڈرسٹینڈنگ ہوگی، لیکن ڈاکٹر اسے کہتے ہیں کہ نہیں، اس کو دل کا مسئلہ ہے۔ سیحان جو آپ کے دوست ہے، وہ پھر سے اس کو بتا رہے کہ سیحان اس کا باپ کا نام کیا ہے، تو وہ کہتی ہے کہ اس کے باپ کا نام غازی یوسف ہے اور وہ جو آپ کے ساتھ آتے تھے وہ سیحان، لیکن جب اس کو پتہ لگتا ہے وہ بہت کنفرم کرتی ہے کہ سیحان کے کوئی مسئلہ آ رہا ہوتا ہے تو بہت خاموش ہو جاتی ہے وہ، اور اس کا حالات بہت تشویشناک اور خطرناک ہوتا ہے، کیونکہ اس نے بتایا تھا کہ میری شادی اس کے ساتھ ہو رہی ہے، لیکن پھر اس نے اپنے شادی کے سے ہاتھ دھوئے تھے، کیونکہ اس نے بتایا کہ سیحان امریکہ چلے گئے ہیں تو ہمیں کیا ضرورت کہ ہم اس کی فکر کریں، میں شادی کروں گا اور اگزیت کے ساتھ کروں گا۔ پھر وہ ڈاکٹر اور ایلف ڈاکٹر ایک چیئر پر بیٹھے ہوتے ہیں، ایلف کے ہاتھ میں جوس ہوتا ہے، وہ جوس پی رہی ہوتی ہے۔ ڈاکٹر اسے مشورہ دیتی ہے کہ ایلف میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، اگر آپ اس کے ساتھ شادی کر رہے ہو تو میرا ایک مشورہ یاد رکھیں، کیونکہ اس کو ہارٹ کا پرابلم ہے، تو اس لیے آپ میری بیٹی جیسے ہے، آپ میرے بیٹی کی عمر ہے، آپ بہت چھوٹی ہے، اگر سیحان آج زندہ ہے تو کل وہ مر بھی سکتا ہے، کیونکہ اس کو آپ کی ماں جیسا بیماری ہے، آپ اپنی ماں کی کتنی خدمت کرتی تھی، لیکن پھر بھی وہ چلے گئی، تو سیحان آج زندہ ہے لیکن کل وہ مر بھی سکتا ہے، تو اس لیے میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ سیحان کے ساتھ شادی مت کرے، اور کیونکہ وہ ہارٹ کا پرابلم ہے اس کو، تو اس لیے وہ بچ نہیں سکتا۔ میں آپ کو پھر سے بتا رہا ہوں کہ سیحان کے ساتھ شادی مت کرے، وہ آپ کو جو بھی لالچ دے، جو بھی آپ کو کہے، لیکن اس کی بات میں مت آنا، اس کی بات مت مانا، کیونکہ اس کو ہارٹ کا پرابلم ہے، میں نے آپ کو بتایا۔ لیکن ایلف اسے کہتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب اس کو یہ مسئلہ کیسے آ سکتا ہے، وہ تو کل سے بہت اچھے تھے، اس کو تو ابھی تک وہ یہ مسئلہ نہیں آیا، لیکن اب اس کو یہ مسئلہ کیسے آ سکتا ہے۔ وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر اسے کہتے ہیں
کہ ایلف آپ کو تو پتہ ہے کہ ڈاکٹر کو سب کچھ اب پتہ چلتا ہے، میں آپ کو جھوٹ نہیں بول رہا، لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے ساتھ شادی مت کرے۔ پھر زکریا اور غازی سلطان یوسف کھڑا ہوتا ہے۔ غازی سلطان یوسف جو کہ اپنے غرور و انا میں بہت مست ہوتا ہے، وہ یہاں پر بہت عجزی میں رہ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا بیٹے کے حالات بہت تشویشناک ہے۔ اب مجھے کیا کرنے والے، اب میرا پیسہ بھی کام نہیں کر رہا ہوتا، میں کیا کروں کہ میں اپنے بیٹے کو بچا سکوں، کیونکہ اس کے حالات تو بہت تشویشناک ہے۔ ڈاکٹر نے اسے بتایا کہ اگر آپ نے اس کو تھوڑا بھی غم دیا تو وہ بچ نہیں پائیں گے، تو اس لیے وہ خوش رکھے، اس کی زندگی جتنی بھی باقی وہ خوش رکھے اس میں۔ پھر سیحان اسپتال میں پڑا ہوتا ہے، وہ اچانک چندہ سے کہتی ہے کہ میں ٹھیک ہوں، میں جا رہا ہوں ایلف کے پاس، کیونکہ ایلف میرا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ ایلف کہیں گے کہ یہ بھاگ گیا، آخر یہ کہاں گیا، میں نے اس کو بتایا تھا کہ میں آپ کے ساتھ شادی کروں گی، لیکن وہ پھر اب بتا رہے ہوں گے کہ اس نے میرے ساتھ دھوکہ کیا، تو میں اب بہت ٹھیک ہوں اور میں بہت اسٹیبل ہوں، تو اس لیے میں جا رہا ہوں ایلف کے پاس، اور میں ایلف کو کہتا ہوں کہ میں بیمار تھا، میں اسپتال میں پڑا تھا، میں نے آپ کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا، میں شادی کے لیے تو کل بھی تیار تھا، آج بھی تیار ہوں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ آپ جائیں یا مجھے کال ملا دے، میں ایلف کے پاس یا جاؤں گا، کیونکہ وہ مجھ سے بہت ناراض ہو چکی ہوں گی، کیونکہ میں نے اس کو بتایا کہ میں ابھی آ رہا ہوں، آپ تیار ہو جائے۔ وہ تیار بن کر میرے انتظار کر رہے ہوں گے، لیکن اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ کچھ دن ہمارے اس اسپتال میں ہو چکے ہیں، وہ تو بے ہوش تھا، اس کو پتہ نہیں تھا۔ لیکن وہ کہتے ہیں، اس کا باپ کہتے ہیں کہ آپ ٹینشن مت لے، آپ کیوں ٹینشن لے رہے ہیں، میں ایلف کو تمہارے پاس لے کر آؤں گا، لیکن آپ ایسا کریں کہ آپ یہاں پر بیٹھے، ڈاکٹر آپ کو ڈسچارج کریں گے، پھر ہم آپ کو لے کر جائیں گے۔ پھر سیحان اسے کہتے ہیں کہ بابا مجھے صرف میرے ایک ہی خواہش ہے کہ آپ وہ پورا کر دیں۔ باپ اسے کہتا ہے کہ بتائے بیٹا کیا خواہش ہے آپ کے؟ وہ کہتے ہیں کہ میرے خواہش صرف اور صرف یہ ہے کہ میرے ملاقات ایلف کے ساتھ کروا دے۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کا جانا مناسب نہیں ہے ابھی، میں آپ کی شادی اس کے ساتھ ہی کروا دوں گی۔ لیکن سیحان حیران ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ نے ابھی تک، آپ ایسا نرم دل کیسے ہو سکتا ہے کہ اب میں نے آپ کو بتایا اور آپ نے میری بات مانی۔ لیکن باپ اسے کہتا ہے کہ میں آپ کے لیے برج بھی لا کر دوں گا، آپ جو بھی کہیں گے میں آپ کے لیے تیار ہوں، لیکن آپ یہاں پر رکے۔ اس کا باپ سیحان اسے کہتے ہیں کہ آپ ایسے نرم دل کیسے ہو سکتا ہے کہ میں نے آپ کو بتایا اور آپ نے ہی میرے بات مانی، لیکن آپ تو اس میں ناراض نہیں تھے۔ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ نہیں، میں آپ کے ساتھ پیار کرتا ہوں، اس لیے میں آپ کے لیے سب کچھ ہی کروں گا۔ لیکن سیحان اسے کہتے ہیں کہ کل آپ مجھ سے پیار نہیں کرتے تھے، لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ آپ نے مجھے جو جھٹکا دیا ہے، اب میں اس کے بعد آپ کی بات نہ مانوں تو کیا کروں۔ لیکن سیحان اسے کہتے ہیں کہ ڈچ کا کس چیز کی؟ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ آپ کو ہارٹ کا پرابلم ہے، لیکن تھوڑی سی پرابلم ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن سیحان زور سے ہنستے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے اور ہارٹ کا پرابلم، یہ آپ کیا بکواس کر رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے ایلف کے پاس جانے دو، مجھے صرف اور صرف ایلف سے ملنا ہے، میں نے اس کو بتانا ہے کہ میں اسپتال میں پڑا تھا، میں نے آپ کے ساتھ کچھ دھوکہ بھی نہیں کیا۔ لیکن اس کا باپ اسے کہتے ہیں کہ میں نے ایلف کو بتایا کہ وہ امریکہ چلے گئے۔ لیکن سیحان جب یہ بات سنتے ہیں تو وہ بہت غصے میں آتا ہے اور اپنے باپ سے کہتا ہے کہ آپ نے کیوں اس سے جھوٹ بولا کہ وہ امریکہ گئے، وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گے، وہ سوچیں گے کہ اس نے میرے ساتھ فراڈ کیا، دھوکہ کیا، آپ نے ایسا اس کو کیوں بتایا۔ لیکن اس کا باپ اسے کہتے ہیں کہ جو بھی ہوا میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، وہ جو بھی ہوا وہ غلطی سے ہو گیا، اب میں تیار ہوں، جو بھی بات آپ کہیں گے میں آپ کی بات مانوں گا، میں ہر بات آپ کی ماننے کے لیے تیار ہوں، میں اب۔ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ نہیں،
जो भी हुआ है मैं अब एलिफ के पास ही जाऊंगा। लेकिन उसका बाप उसे कहते कि आपकी मुझ पर यकीन नहीं है, मैं जा रहा हूँ अस्पताल से और एलिफ अपने पास लेकर आऊँगा, मेरा वादा है आपके साथ। लेकिन वो फिर भी कहते कि नहीं, मैं आपके साथ ही जाऊँगा, क्योंकि अगर आपने एलिफ को नहीं लेकर आया तो फिर मैं ही मर जाऊँगी। लेकिन वो उसे कहते कि नहीं, आप ऐसे बातें मत करें, आप ऐसे मनहूस बातें क्यों करते हो, मैं एलिफ अपने साथ लेकर ही आऊँगी। जब तक नहीं आऊँगा जब तक मैंने एलिफ को नहीं लेकर आया। लेकिन फिर जब उसका बाप चला जाता है तो सिहान चंदा से कहता है कि चंदा, ये मेरा बाप मेरे साथ तो फ्रॉड नहीं कर रहा, कि मुझे बता रहा है कि मैं ऐसा करूँगा कि एलिफ लेकर आऊँगा। लेकिन वो चंदा उसे कहती है कि नहीं, सर जो कहता है फिर वो सामने ही कहता है, और वो जो नहीं करता वो भी सामने ही कहता है, इसलिए वो एलिफ को लेकर आएंगे अपने साथ। उसका बाप फिर एलिफ के पास जाता है और एलिफ को कहता है कि एलिफ, मुझे पता नहीं था कि आप इतना अच्छी लड़की है, लेकिन मुझे अब पता चला जब मैंने आपके बारे में सोचा तो आप बहुत अच्छी लड़की हो। लेकिन एलिफ उसे कहते हैं कि आप कौन हो और कहाँ से हो, आप मुझे कैसे जानते हैं। उसका गाजी सुल्तान यूसुफ उसे कहते हैं कि मेरा नाम है गाजी सुल्तान यूसुफ और मैं सिहान का बाप हूँ। जब एलिफ ये बात सुनता है तो हैरान हो जाती है कि ये तो हमारी शादी में नाराज़ है, तो इसलिए इसने कुछ करवाया था हमारी शादी कैंसिल करने के लिए। फिर एलिफ उसे कहते हैं कि जी बताए, मैं क्या करूँ। लेकिन सुल्तान यूसुफ उसे कहते हैं कि मैंने आपके साथ बात करनी है और मैंने आपके साथ ज़रूरी बात करनी है, इसलिए हम यहाँ पर बात नहीं कर सकते, हम कहीं और जाते हैं, बैठते हैं और फिर हम तसल्ली से बात करेंगे। वो कहते हैं कि ठीक है, हम जाएंगे, कहाँ बैठेंगे और बातें करेंगे। जब वो जाता है, एक कुर्सी पर बैठा होता है दोनों, और वो एक दोनों को कहते हैं कि पहले एक दोनों के साथ तारीफ अपना करवा रहे होते हैं। फिर एलिफ उसे कहते हैं कि जी बताए, आपने मेरे साथ क्या बात करनी है। लेकिन गाजी सुल्तान यूसुफ जो कि अपने गुरूर में बातें करते थे, अब वो अजज़ी और तसल्ली और अपनी अजज़ी उसको दिखा रहे होते हैं। वो एलिफ को कहते हैं कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मैंने आपको नहीं पहचाना कि आप इतने अच्छी लड़की हो, इसलिए मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ कि मैं इस शादी में नाराज़ था। मैंने अपने बेटे को बताया कि मैं आपकी शादी उसके साथ नहीं करवा दूँगी क्योंकि आप मुझे पसंद नहीं थी, तो इसको एक छोटी सी हार्ट का प्रॉब्लम आ गया है और इतनी सी नहीं है, बस वो ठीक हो जाएगा। अभी डॉक्टर ने कहा है कि हम उसको डिस्चार्ज करेंगे। लेकिन मैं सिर्फ़ और सिर्फ आपसे ये बात करना चाहता हूँ कि सिहान आपको बहुत पसंद करता है, आपके साथ प्यार करता है, तो इसलिए मैं आपका शादी उसके साथ ही करवा दूँगी। क्या आप बताएं, आपको ये रिश्ता कबूल है? अगर आपको ये रिश्ता कबूल है तो हम जाएंगे सिहान के पास, और प्लीज़ आप इनकार मत कीजिए क्योंकि सिहान को आप बहुत पसंद है, तो इसलिए आप इनकार मत कीजिए। वो कहती है कि हाँ, मैं जाऊंगी तुम्हारे साथ सिहान के पास। फिर वो दोनों बातें कर रहे होते। सिहान का बाप गाजी यूसुफ खुश हो जाता है जब वो एलिफ की बात सुनता है कि इसने मेरा मान रखा, मेरी बात मानी। सिहान अस्पताल में पड़ा होता है अपने सोफे पर, वो एक इस इंतज़ार में पड़ा होता है कि अब मेरा बाप आएगा और एलिफ को अपने पास लेकर ही आएगा। वो चंदा से कहते कि मेरे बाप तो मेरे साथ फ्रॉड नहीं कर रहा, ऐसा ना हो कि वो मेरे साथ फ्रॉड कर रहा हुआ वो एलिफ को कुछ नुकसान पहुंचाए या एलिफ को कहीं और के साथ शादी करवा दे। जब सिहान देखता है तो उसकी नज़रें सिर्फ़ और सिर्फ दरवाज़े की तरफ होती है। वो दरवाज़े को मुसलसल देख रहा होता है कि कब मेरा बाप ही आएगा। जब वो दरवाज़े को देखता है तो अचानक वो एलिफ आती है अंदर। वो एलिफ को देखता है, उसके बाप भी उसके साथ खड़ा होता है
اور دونوں اندر آ رہے ہوتے ہیں۔ جب سیحان ایلف کو دیکھتا ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے اور وہ خوش ہو جاتا ہے، اس کے چہرے پر مسکرانا آتا ہے، وہ مسکرا رہے ہوتے ہیں اور ایلف کی طرف دیکھتا ہے۔ ایلف سے نظریں نہیں ہٹاتے اور فوراً ایلف کو کہتے ہیں کہ ایلف آ جاؤ، میرے پاس آ جاؤ۔ آپ میرے پاس آئے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے کوئی غلطی نہیں ہے، میں بیمار پڑا تھا اسپتال میں، آپ مجھ سے ناراض مت ہو پلیز، میں آپ کے ساتھ ہی شادی کروں گی، تو اس لیے آپ مجھ سے ناراض مت ہو۔ ایلف اسے کہتے ہیں کہ آپ کو کیا ہو گیا، آپ کا ہمارا شادی تھی اور آپ نے مجھے چھوڑا، تو اس لیے آپ نے کیوں مجھے چھوڑا۔ وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں، ایلف رو رہی ہوتی ہے، لیکن سیحان اچانک اسے کہتے ہیں کہ آپ رو مت، کیوں آپ رو رہے ہوتے ہو۔ تو پھر سیحان اسے کہتے کہ آپ رو مت، میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا ہوا تھا۔ میرے باپ جو کہ اس نے مجھے باتیں بتائی تھی، تو اس لیے ان باتوں کی وجہ سے میں فرش پر گر پڑا اور میں بے ہوش ہو گیا، تو اس لیے میں کئی دنوں سے اسپتال میں ہوں۔ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں آ رہا ہوں اپنی شادی کے لیے، اپنے نکاح کے لیے، پھر میں نہیں آیا۔ لیکن ایلف جب اس کو دیکھتا ہے تو اس کو تو پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ اس کے ہارٹ کا پرابلم ہے، وہ رو رہی ہوتی ہے اور سیحان کو کہتا ہے کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا، اب آپ ٹھیک ہو چکے ہو اب۔ لیکن پھر سیحان کا باپ اسے کہتا ہے، ایلف کو کہتا ہے کہ ایلف ہمیں ایسا کرنا چاہیے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ ہمارے گھر جائے، ہم وہاں پر آپ کا نکاح کر دیں گے، آپ کا شادی ہی کروا دیں گے ابھی ابھی۔ جب سیحان یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت خوش ہو جاتا ہے، اس کے چہرے پر اچانک مسکرانا آتا ہے، وہ مسکرا رہے ہوتے ہیں، اس کے چہرے پر خوشی نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ وہ ایلف کو کہتا ہے کہ پلیز آپ انکار مت کیجیے، کیونکہ میں نے اپنے باپ کو راضی کیا اور میرے باپ ابھی کہہ رہا ہے، آپ نے سنا کہ میں ابھی آپ کے لوگوں کا شادی کروا دوں گی، تو پلیز آپ انکار مت کیجیے۔ اب ہم جائیں گے ہمارے گھر اور ابھی ہی ہماری شادی ہوگی، کیونکہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ حالات اتنے بگڑ ہی جائیں گے کہ میں اسپتال میں جاؤں گا، میں بے ہوش پڑوں گا۔ لیکن سیحان اپنے باپ کو کہتے ہیں کہ آپ اتنا نرم دل کیوں ہو گئے ہو کہ میری ہر بات کو مان رہے ہو، کیوں، میں تو مر تو نہیں رہا۔ لیکن اس کا باپ اسے کہتا ہے کہ یہ منحوس باتیں مت کرو، آپ ہر جگہ پر یہ منحوس باتیں کرتے رہتے ہو، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ باتیں مت کرو، آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ زکریا نیچے گیا ہے، وہ آپ کو ڈاکٹر سے دستخط لے کروائیں گے، آپ کا پھر ڈاکٹر آپ کو ڈسچارج کریں گے، اب ہم جائیں گے آپ کی شادی ابھی ہی کروائیں گے۔ اور ایلف کو کہتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے پاس جائے، ہمارے گھر۔ ایلف اسے کہتے ہیں سیحان کو کہ جی میں آپ کے ساتھ ہی جاؤں گا، لیکن آپ ٹھیک ہو جائیں گے، آپ ٹینشن نہ لیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، تو اس لیے آپ ٹینشن نہ لیں، کچھ نہیں ہوگا۔ سیحان اسے کہتے ہیں کہ بابا ابھی ہی ہمیں جانا ہے ہمارے گھر، اور میں نے شادی کرنی ہے ایلف کے ساتھ، کیونکہ میں نے ایلف کے ساتھ دھوکہ کیا، کیونکہ میں بے ہوش پڑا اور ایلف وہاں پر میرے انتظار میں بیٹھی رہی ہوتی ہے۔ سیحان جب یہ سنتا ہے کہ وہ ڈسچارج ہو رہا ہے اور پھر اس کی شادی ہو رہی ہے ابھی، تو وہ بہت خوش ہو جاتا ہے، اس کی چہرے پر صاف خوشی نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ پھر وہ اسپتال سے ڈسچارج ہو جاتا ہے، وہ اپنے گھر پہنچتا ہے، ایلف بھی اس کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے، دونوں کے ہاتھ میں ایک دوسرے کے ہاتھ ہوتا ہے۔ اس کا باپ غازی سلطان یوسف اپنی نوکر سے کہتے ہیں، اپنی نوکرانی سے کہتی ہے، سب سے کہتے ہیں کہ جائے، سب جائے اور بہت اچھی چائے لے کر آئے ایلف اور سیحان کے لیے، کہ وہ دونوں ساتھ بیٹھے چائے پیے اور دونوں خوش ہو جائے۔ لیکن سیحان ایلف کو کہتے ہیں کہ آپ کیا پیو گے۔ اس کا باپ اس سے پوچھتی ہے
کہ بیٹا آپ کیا پیوں گی، اور میں آپ کو ایک بات یہ بتا رہا ہوں کہ آپ آج کے بعد مجھے انکل مت بولو، کیونکہ آپ یہ آپ کا گھر ہے اور آپ اس گھر کی ہو، یہ سارا گھر آپ کی ہی ہے۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آج کے بعد آپ مجھے بابا بولو، کیونکہ سیحان بھی مجھے بابا بولتے ہیں۔ آپ آج کے بعد انکل مت بولنا مجھے، کیونکہ آج کے بعد میں آپ کا سسر ہوں اور سیحان آپ کا شوہر ہے، تو اس لیے آپ مجھے بابا کہتے۔ وہ دونوں خوش نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن سیحان پھر سے کہتے ہیں اپنے باپ کو کہ بابا، میں نے تو پہلے آپ کی ایسی زبان اور آپ کی ایسی اچھی باتیں کبھی نہیں دیکھی، تو کہیں میں مر تو نہیں رہا۔ لیکن پھر اس کا باپ اسے کہتے کہ آپ نے اپنی منحوس بات کہی، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ منحوس باتیں مت کرو، لیکن سیحان اسے کہتے کہ نہیں بابا، میں تو مذاق کر رہا ہوں، میں نے ابھی مذاق میں کہا کہ میں نے تو ابھی آج تک میں نے آپ کی ایسی نہیں دیکھی، ایسے اخلاق اور ایسے باتیں میں نے تو آج تک آپ کی نہیں دیکھی، تو آپ اس لیے آپ ایک اچھا انسان کیوں بن رہے ہو آپ؟ تو پھر وہ دوبارہ کہتے کہ میں تو کبھی مر تو نہیں رہا۔ لیکن اس دفعہ ایلپ اسے کہتا ہے کہ آپ کیوں یہ باتیں کر رہے ہو؟ آپ کا بابا اس نے تو بتایا، انکل نے بتایا کہ یہ باتیں مت کرو، یہ منحوس باتیں مت کرو، لیکن پھر سے آپ یہ باتیں کر رہے ہو۔ پھر اچانک ایلپ کو کال آتی ہے، ایلپ وہاں سے کھڑی ہو جاتی ہے اور بائیں طرف چلے جاتی ہے۔ جب وہ کال اٹھاتی ہے تو وہ اورنگزیب ہوتا ہے۔ اورنگزیب اسے کہتا ہے کہ آپ کہاں ہو، یہ آپ نے بہت ٹائم اسپینڈ کیا، آپ کہاں ہو، اور یہ ٹائم آپ نہیں دیکھ رہے کہ کیا ٹائم ہے؟ لیکن ایلپ اسے کہتی ہے کہ میں سیحان کے گھر ہوں۔ جب اورنگزیب یہ بات سنتا ہے کہ ایلپ نے کہا کہ میں اورنگزیب کے گھر ہوں، میں سیحان کے گھر ہوں، اورنگزیب اسے فوراً بتاتی ہے کہ آپ وہاں کیا کر رہے ہو، اس نے آپ کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا، اور آپ اس کے باوجود بھی اس کے گھر چلی گئی ہو۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا، آپ کے ساتھ وہ شادی کر رہا تھا، شادی کے دن وہ آپ سے بھاگے، امریکہ چلے گئے ہیں، اور سارے لوگوں کے ساتھ اس نے آپ کو ذلیل اور رسوا کیا۔ اب آپ پھر سے وہاں چلے گئے ہو، کیوں آپ وہاں چلے گئے ہو؟ لیکن وہ اسے بتا رہے کہ نہیں، وہ اسپتال میں پڑا ہوتا تھا، بے ہوش تھا۔ اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا تو آپ یہاں آئے، اور میں نے خود دیکھا کہ وہ آج ڈسچارج ہو گیا، میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا۔ اور اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو اس کا باپ کہتے کہ میں اس کے ساتھ ملوں گا، لیکن وہ اسے کہتے کہ اچھا۔ پھر سیحان اپنے چیئر پر بیٹھا ہوتا ہے، وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ایلپ کیا کر رہی ہے، وہ کس کے ساتھ باتیں کر رہی ہے۔ پھر جب ایلپ آتی ہے ان دونوں کے پاس، تو اس کا باپ غازی یوسف اسے کہتا ہے کہ کون تھا، آپ کس کے ساتھ باتیں کر رہی تھی؟ لیکن سیحان اسے کہتے ہیں کہ یہ آپ کے دوست ہے، شاید اس کے دوست ہوں گے، لیکن ایلپ اسے کہتے ہیں کہ نہیں، اورنگزیب تھا، تو اورنگزیب کے ساتھ بات کر رہی ہوتی تھی۔ اس نے کہا کہ آپ کدھر ہو؟ میں نے بولا کہ میں سیحان کے گھر ہوں، تو اس لیے پھر سیحان اپنے باپ سے کہتا ہے کہ بابا، یہ اس کی فیملی کا ایک ممبر ہے، آپ اس کے ساتھ ملیں گے، وہ بہت اچھا آدمی ہے۔ پھر ایلپ بھی کہتا ہے اس کو کہ آپ اس کے ساتھ ملیں گے تو وہ بہت اچھا آدمی ہے۔ کہ اس کے باپ کہتے ہیں کہ بالکل میں اس کے ساتھ ہی ملوں گا، کیوں نہیں ملوں گا۔ پھر سیحان ایلپ کو اپنے ساتھ لے کر جاتی ہے اپنے کمرے میں، اور اس کو اپنا کمرہ دکھاتے ہیں کہ یہ میرا روم ہے اور کیسا ہے میرا روم۔ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ بہت اچھا ہے آپ کا روم، لیکن سیحان اسے کہتا ہے کہ آج کے بعد یہ آپ کی روم ہے۔ لیکن
एलिफ उसे कहते कि नहीं मेरा रूम तो नहीं है, क्योंकि अभी तो हमारी शादी नहीं हुई, तो इसलिए ये हमारे रूम नहीं है। शादी के बाद ये हम दोनों के होंगे, लेकिन अभी ये हमारे नहीं है। लेकिन सियान उसे कहते कि नहीं, अभी भी तुम्हारा है ये, और कल भी तुम्हारे होंगे, क्योंकि हमारे बाबा ने तो बताया कि अब हम शादी अभी ही करेंगे, तो इसलिए ये अभी आपकी ही होंगी। फिर वो दोनों आपस में गपशप लगा रहे होते, वो दोनों खड़े होते नज़र आ रहे होते, दोनों के चेहरे पर खुशी साफ नज़र आ रही होती है। वो दोनों मुस्कुरा रहे होते हैं एक दूसरे को, और एक दूसरे को मुसलसल देख रहे होते हैं, एक दूसरे के आंखें में आंखें डालकर बात कर रहे होते हैं और खुशी से बातें कर रहे होते हैं। सिहान उसे कहते हैं कि अब हमारी शादी होगी, आप टेंशन मत ले, मैं बेहोश हो गया था इसलिए हमारी शादी अभी तक यहाँ तक ले आई। अगर ऐसा न हुआ तो आज हमारी शादी ही होती। फिर वो दोनों आपस में गपशप लगा रहे होते हैं। एलिफ उसे कहते हैं कि अब मुझे जाना होगा, क्योंकि बहुत देर हो चुकी है, अब मैं घर जाना चाहता हूँ। लेकिन सियान उसे कहते हैं कि नहीं, आप मेरे नज़रों के दूर मत हो जाओ, आप यहाँ ही रहो, फिर आप जाएंगे। लेकिन वो उसे बार बार कह रही होती है कि नहीं, मुझे देर हो रही है, मुझे घर जाना होगा। लेकिन सिहान उसे कहते हैं कि नहीं, आप यहाँ पर बैठे मेरे सामने, हम दोनों आपस में बातें करेंगे, फिर आप जाएंगे, क्योंकि अभी तो मैं अस्पताल में था, इसलिए आप मेरी नज़रों से दूर हो चुकी थी, इसलिए हम दोनों अब हम बैठेंगे, बातें करेंगे, गपशप लगाएंगे, तो इसलिए अब आप न जाए, हम दोनों गपशप लगाएंगे। फिर लेकिन एलिफ ज़िद कर रही होती है। सियान उसे कहते हैं कि अच्छा, अगर आप ज़िद कर रही है तो मैं आपको लेकर जाऊंगा, आपके घर आपको ड्रॉप कर दूंगा। लेकिन एलिफ उसे कहते हैं कि नहीं, अब आप अस्पताल से डिस्चार्ज हो गया हो, तो इसलिए आप यहाँ ही रुके और मैं जाऊंगा। फिर औरंग अपने घर में बैठा होते हैं, एलिफ के घर में बैठा होते हैं, एक चेहरे पर उसकी उदासी साफ नज़र आ रही होती है। वो एलिफ के इंतज़ार में बैठा होता है कि एलिफ कब आएंगे कि मैं उससे सारा मालूमात हासिल करूँ कि आप क्यों वहाँ गई, क्योंकि उसने तो बताया कि मैं आपके साथ शादी करूँगी, फिर इसके इरादे क्यों बदल हो गए। जब वो आती है तो वो उसे कहते हैं कि आपने टाइम देखा है, आपने कितना देर की है, आप वहाँ क्या कर रही थी। लेकिन वो उसे कहते हैं कि सिहान ने मुझे बताया कि वो अस्पताल में थे, तो इसलिए मैं उसके साथ शादी करूँगी। लेकिन वो उसे कहते हैं कि उसने तो उसके नौकर तो बता रहा था कि वो तो अमेरिका गए, तो फिर उसने झूठ क्यों बोला। लेकिन एलिफ उसे कहते हैं कि नहीं, उसके बाप उस रिश्ते में, हमारे शादी के रिश्ते में वो नाराज़ था, तो इसलिए ये हुआ था। लेकिन औरंगज़ेब उसे कहते हैं कि नहीं, अगर ऐसा हुआ तो फिर उसके इरादे अचानक कैसे बदले, ये तो सोचने वाली बात है। लेकिन एलिफ उसे कहती है कि अचानक नहीं, उसके बेटे मौत के कश्मकश में था, तो इसलिए उसने ये अपने बेटे के बात मानी, क्योंकि वो उसके इकलौता बेटा है, तो इसलिए उसने उसका बात माना और उसे कहते हैं कि मैं आपकी शादी एलिफ के साथ ही करवा दूंगी। फिर एलिफ उसे कहते हैं कि आपको क्या इतिराज़ होगा, अगर मुझे इतिराज़ नहीं है तो आपको क्या होगा। लेकिन वो उसे कहते हैं कि नहीं, मुझे क्यों इतिराज़ होगा, मैं तो आपके लिए सोच रहा हूँ कि उसने आपको धोखा दिया। वो कहते थे कि वो अमेरिका चले गए, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। वो दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं। एलिफ फिर उसे कहते हैं कि मैं जा रही हूँ, क्योंकि मैं बहुत तक हो चुकी हूँ, तो इसलिए मैं जा रहा हूँ सोने के लिए, आप भी सोए, कल मुलाकात करेंगे। फिर सुल्तान गाजी यूसुफ, जो कि अपने उंगली अपने ज़करिया और अपने गार्ड्स को दिखा रहे होते हैं, वो कहते हैं कि मेरे बेटा जो कि मौत के कश्मकश में है, आपको तो पता है कि उसका हालात बहुत नाजुक हो चुके हैं,
डॉक्टर ने बताया कि अगर उसको कुछ भी खफगान और मायूसी उसके चेहरे पर नज़र आई और उसको दिल को कुछ भी तकलीफ़ हुआ तो वो मर जाएंगे। तो इसलिए मैं आपको बता रहा था, मैंने आपको बताया कि उसके लिए एक ड्रॉप खून लेकर आए, लेकिन आपने वो भी नहीं किया। और मैंने अस्पताल में आपको बताया कि उसके लिए दिल लेकर आए, जहाँ से भी हो। अगर मेरे बेटे के दिल नहीं धड़कता अंदर तो मैं किसी को भी नहीं छोड़ूँ। मैं आपसे दिल निकलवा दूंगी और उसके दिल में अपने उसके सीने में लगा दूंगी। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर जितना भी पैसा चाहिए, जितना भी जो भी हो, मैं आपको देने के लिए तैयार हो। लेकिन अमेरिका से हो, जहाँ से भी हो, अस्पताल में लेकर जाए, सारा दुनिया ढूंढे और मेरे बेटे के लिए दिल लेकर आए, ताकि इसको कुछ हुआ तो मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगी। मैं आपको भी छोड़ने वाले नहीं हो और मैं किसी डॉक्टर को भी नहीं छोड़ने वाले हो, क्योंकि मेरा सिर्फ एक ही बेटा है और मैं उसके साथ बहुत प्यार करता हूँ। लेकिन ज़करिया उसे कहते हैं कि मैंने तो सब कुछ किया और मैं सब कुछ उसके लिए कर रहा हूँ और सब कुछ हो गया, लेकिन जब वो कहते हैं कि लेकिन, तो वो उसको गिरेबान से पकड़ता है और उसे कहता है कि लेकिन क्या। मैंने आपको बताया कि मैं लेकिन के लफ्ज़ से बहुत बोर हो चुका हूँ, अब लेकिन क्यों कहते हैं। मैं आपको अब भी बता रहा हूँ, अगर मेरे बेटे सिहान बाबा को कुछ भी हुआ तो मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगी। तो इसलिए आप जाए और जहाँ भी हो, जिस अस्पताल में हो, बाहर मुल्क में हो, जो भी आदमी हो, उससे दिल लेकर आए और मेरे बेटे के सीने में लगाए। और अगर मेरे बेटे के सीने में दिल नहीं धड़कता रहा तो मैं किसी की सीने में दिल धड़कता नहीं रहूँगा, नहीं रहेंगे मैं। तो इसलिए आप जाए और मेरे बेटे के लिए दिल लेकर आए। और बहुत गुस्से में होते हैं और अपने बेटे के बारे में सोच रहे होते हैं कि अब क्या होगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, अब अगली एपिसोड में सिहान की शादी एलिफ के साथ हो जाएगी या एलिफ उसके साथ शादी नहीं करूँगी, क्योंकि डॉक्टर ने उसको बताया कि उसके साथ शादी मत करो क्योंकि वो दिल का बीमार है। तो इसलिए वो औरंगज़ेब के बात मानेंगे या अपने बात मानेंगे, उसके साथ शादी करेंगे। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको मज़ीद ऐसे वीडियो